गांव के घर वैसे भी खाली हैं, वहीं पनाह ले लेते हैं, मैम नौरीन ने राय दी। हाँ, लेकिन बच्चियां डर जाएंगी अगर उन्हें एक कमरे में बंद कर दिया। हमें ऐसे दिखाना है कि सब ठीक है। अगर मौसम बेहतर हो गया तो हम इन्हें गांव घूमने की इजाजत दे देंगे, मैम सोनी ने कहा। और एक बात, ड्राइवर की मौत का जिक्र किसी से नहीं करना। इन्होंने रामीन और हूर को भी हिदायत की। चलें सब स्टूडेंट्स बस से उतरें, अपना सामान साथ ले लें। सर वसीम बस से नीचे उतर गए। सब बस से उतर चुके थे। हवा इस कदर तेज और ठंडी थी कि गर्म कपड़े भी कोई फायदा नहीं दे रहे थे। सर वसीम ने ड्राइवर की लाश को बस में डाल दिया और सब आगे बढ़ गए। उन्होंने गांव के सब घर देखे, लेकिन सब बहुत छोटे थे। जहां वो सब इकट्ठे पूरे नहीं आ सकते थे, तो वो किले की जानिब बढ़ने लगे। रामीन, ये वो किला है जिसको देखने का बहुत शौक था तुम्हें, हूर ने दाखिल होते ही कहा। इतना वीरान और इस मौसम में तो खौफनाक भी लग रहा है। रामीन ने किले को देखा। दीवारें दरारों वाली, खिड़कियों दरवाजों को जंग लगा हुआ था, और जब हवा चलती तो वो खौफनाक आवाज से हिलते थे। चलो बच्चों, ये भी एक एडवेंचर होगा। मैम सोनी ने इनका डर दूर करने की कोशिश की। बहुत टाइम हो गया, चलें सब खाना खाते हैं, सब शेयरिंग से खाएंगे। मैम सोनी और मैम नौरीन अपने आप को नॉर्मल करने की कोशिश कर रही थीं, ताकि बच्चे ना डरें, लेकिन दिल था कि जोर से धड़क रहा था। मैं कोशिश करता हूँ कि स्कूल से कनेक्ट हो जाऊं, क्योंकि मौसम की वजह से सिग्नल नहीं आ रहे हैं। सर वसीम फोन लेकर बालकोनी में चले गए। मैम, शाइस्ता मैम नौरीन के पास आई। जी बेटा। मैम, मुझे वॉशरूम जाना है। अच्छा बेटा, समिया को लेकर जाओ, करीब वाले किसी घर में जाना और गांव में ना घूमने लग जाना, सीधा वापस आना। जी ठीक है। शाइस्ता और समिया किले से बाहर निकल गईं। अच्छा खासा खौफनाक मौसम है, शाइस्ता ने कहा। और नहीं तो क्या, समिया बोली। एक बात नोट की है समिया, सब हैं लेकिन ड्राइवर अंकल नहीं हैं, शाइस्ता ने कहा। अचानक एक घर का दरवाजा जोर से बंद हुआ। ये क्या? समिया डर गई। हवा है, इससे हुआ होगा, शाइस्ता बोली। हाँ, हो सकता है। काफी देर हो गई है, लड़कियां वापस नहीं आई। मैंने कहा भी था कि गांव में घूमने ना लग जाना, लेकिन कौन सुनता है। मैम नौरीन चिप्स खाते हुए बोली। आ रही होंगी, कोई लड़की बाहर तो नहीं गई? सर वसीम भागते हुए बालकोनी से नीचे आए। हाँ, वो शाइस्ता और समिया वॉशरूम के लिए गई थी। लेकिन क्यों? मैम नौरीन ने परेशानी से पूछा। मुझे किसी के चीखने की आवाज आई। मैम मुकद्दस, आप फिर से कोशिश करें। ऐसा कैसे हो सकता है कि ट्रिप के साथ जाने वाली किसी भी स्टाफ मेंबर का फोन नहीं लग रहा? कॉलेज की प्रिंसिपल ने परेशानी के आलम में वाइस प्रिंसिपल से कहा। मैं कोशिश कर चुकी हूँ मैम, लेकिन नंबर नहीं लग रहा। कहा भी था आपसे कि आप भी साथ जाएं, प्रिंसिपल चिल्लाई। मैम, मुझे आज घर में जरूरी काम था, मैं बता चुकी हूँ आपको। मैम मुकद्दस ने अपनी सफाई पेश की। खुदा ना खास्ता कोई हादसा या कुछ भी हो सकता है, या वो किसी ऐसी जगह हो जहाँ सिग्नल ना हो, वरना मैंने सर वसीम की जिम्मेदारी लगाई थी कि वो पहुँचते ही इन्फॉर्म करें। प्रिंसिपल साहिबा ने खुद को तसल्ली दी। हो सकता है मैम, मैं भी बहुत परेशान हूँ। अभी से 2 घंटे पहले मैम सोनी का मैसेज आया था कि हम पहुँचने वाले हैं, और अब उनसे राब्ता नहीं हो रहा था। आज से पहले भी तो वो जाते रहे हैं, वहाँ कोई सिग्नल प्रॉब्लम नहीं हुआ। आज क्या हो गया? अगर वो आधे घंटे तक राब्ता नहीं करते तो आपको और मुझे खुद जाना पड़ेगा। कॉलेज की इज्जत का मामला है। शाम तक इन सबको यहाँ लाना है। आप जा सकती हैं। मैम मुकद्दस परेशान हो गई। आप इतनी लापरवाही कैसे कर सकती हैं कि आपने इन लड़कियों को अकेला भेज दिया? आप में से किसी एक को जाना चाहिए था, क्योंकि वो हमारी जिम्मेदारी थी। सर वसीम भड़क उठे। बाहर बहुत तेज बारिश शुरू हो चुकी थी। सर, हमने सोचा गांव वैसे भी खाली है तो, मैम नौरीन ने कहा।
ہو سکتا ہے خالی گھر ہیں، شرارت سے ایک دوسرے کو ڈرایا ہو یا سلپ ہو گئی ہو اور چیخ نکل گئی ہو۔ میم سونی نے بھی اپنی رائے پیش کی۔ جو بھی ہو، آپ نے بہت لاپرواہی کا مظاہرہ کیا ہے، میں دیکھ کر آتا ہوں۔ سر وسیم باہر کو بھاگے۔ سر بارش، میم سونی کی بات ادھوری ہی رہ گئی۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، میم سونی نے کہا۔ ڈونٹ وری، کچھ نہیں ہوتا، ایک بار آ جائیں وہ لوگ تو کان کھینچیے گا۔ کہا بھی تھا کہ دور گھروں میں نہ جانا، میم نورین غصے سے بولی۔ میم آپ یہاں بچوں کے پاس رکیں، میں سر وسیم کو دیکھتی ہوں۔ مجھے سچ میں لڑکیوں کی بہت فکر ہو رہی ہے۔ میم سونی بھی باہر کی طرف نکل پڑی۔ یار حور کیا ہوا ہوگا؟ رامین نے پوچھا۔ پتہ نہیں، سر آ جائیں تو کچھ پتہ لگے۔ حور کو اپنے گھر کی شدت سے یاد آ رہی تھی۔ میں کیوں آئی تھی؟ اس نے دل میں سوچا۔ کاش میں نہ آتی، ہم سب گھر والے ساتھ ہوتے۔ حور کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ بابا قورمہ بہت مزے کا ہے۔ ہارون نے ڈونگے میں سے قورمہ اپنی پلیٹ میں ڈالا۔ میری حور کو بھی بہت پسند ہے قورمہ۔ ابھی وہ بھی ہوتی تو کتنا مزہ آتا، سب فیملی ایک ساتھ ہوتے۔ حور چونکہ اس فیملی میں اکلوتی لڑکی تھی، اس لیے سب اس سے بہت پیار کرتے تھے۔ آپ نے ہی اجازت دی تھی، ورنہ میں تو منع کر رہی تھی، عافیہ نے برتن سمیٹتے ہوئے کہا۔ حور نے صبح صبح مجھے کال کی تھی، میں کیا کر سکتا تھا؟ آپ کو معلوم ہے کہ میں اسے کسی بات کے لیے منع نہیں کر سکتا۔ اس کی سب فیلوز جا رہی تھیں، آخر اس کا بھی دل ہوا ہوگا کہ میں بھی وہ جگہ دیکھوں، چاہے وہ جگہ 10 بار ہی دیکھی جا چکی ہو۔ عافیہ نے تنزن پوچھا۔ 10 بار مطلب؟ کدھر گئے ہیں وہ لوگ؟ شان نے پوچھا۔ جادوگر کے قلعے، عافیہ نے برتن ہارون کو دیے۔ ادھر کیوں؟ پچھلی بار بھی وہ ادھر ہی تو گئی تھی، اور نہیں معلوم کہ کن وجوہات کی بنا پر اس گاؤں کو خالی کروایا گیا تھا۔ شان نے کہا۔ خالی کروایا گیا تھا، لیکن کیوں؟ عافیہ نے پریشانی بھرے لہجے میں پوچھا۔ نہیں معلوم، ان کے گاؤں مکھیا کی موت کے بعد اس کے بھائی نے سارا گاؤں خالی کروایا اور خود بھی شہر چلا گیا، شان نے جواب دیا۔ پلیز پتہ کریں، آج کل مجھے بڑے برے خواب دکھ رہے ہیں، اللہ پاک خیر کرے۔ عافیہ کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں کوشش کرتا ہوں گاؤں کے کسی شخص سے رابطہ ہو جائے۔ شان نے کاندھوں پر شال رکھی اور باہر نکل گیا۔ یا خدا خیر کرنا، میری بچی کی حفاظت کرنا۔ عافیہ نے جلدی سے وضو کیا اور نوافل ادا کرنے لگی۔ سر وسیم اور میم سونی گاؤں کے ہر گھر میں شائستہ اور سمیہ کو ڈھونڈ رہے تھے کہ اچانک میم سونی کی چیخ سے سر وسیم اس جانب بھاگے۔ کیا ہوا میم؟ انہوں نے پوچھا۔ میم سونی کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور وہ کانپ رہی تھی۔ اپنے ہاتھوں سے انہوں نے بس کے اندر اشارہ کیا۔ سر وسیم کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ شائستہ اور سمیہ دونوں بس کی سیٹ کے ساتھ بندھی ہوئی تھی اور ان کی آنکھوں کی پتلیاں غائب تھیں۔ ہاتھوں میں کیل ٹھونکے ہوئے تھے، غرض یہ کہ وہ مر چکی تھی، اور جس نے بھی ان کو مارا تھا بہت بے دردی سے مارا تھا۔ اوہ نو، یہ کام کس کا ہو سکتا ہے؟ گاؤں تو سارا خالی ہے، سر وسیم نے کہا۔ ہمیں اسٹوڈنٹ سے یہ بات چھپانی ہے، ورنہ افراتفری پھیل جائے گی اور سب ڈر جائیں گے تو ہینڈل کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ایک کام کریں، آپ وہاں واپس جائیں اور نارمل پیش آئیں سب کے ساتھ۔ میں کوشش کرتا ہوں یہاں سے باہر جا کر پولیس سے رابطہ کروں یا کوئی بندہ مل جائے جو مدد کر سکے۔ سر وسیم نے بس کا دروازہ بند کیا۔ اور جب سب ان دونوں کا پوچھیں گے تو کیا کہوں گی؟ میم سونی نے کہا۔ بولیے گا کہ سر ڈھونڈ رہے ہیں۔ اوکے۔ میم سونی ڈر سے بری طرح کانپ رہی تھی۔ میم مقدس، ہمیں نکلنا چاہیے، پرنسپل صاحبہ نے آرڈر کیا۔ میم مقدس کے گھر ان کی بہن کو دیکھنے آج مہمان آنے والے تھے اور انہوں نے جا کر ساری تیاری کرنی تھی، جو کہ اب ناممکن لگ رہا تھا۔ چلیں؟ میڈم نے پوچھا۔ جی چلیں، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی گاڑی میں سوار ہو گئیں۔ میم سونی کہاں ہیں شائستہ اور سمیہ اور سر وسیم؟ سر ڈھونڈ رہے ہیں، مجھے سردی لگ رہی تھی تو میں آ گئی، لگتا ہے کہیں گھوم رہی ہیں وہ لوگ۔
میم سونی نے اپنے آپ کو سنبھالنے کی بہت کوشش کی، لیکن میم نورین سمجھ گئی تھی کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ سب لڑکیاں اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھیں۔ کوئی لوڈو لائی ہوئی تھی تو وہ کھیل رہی تھی، کوئی باتوں میں مصروف تھی۔ رامین بھی ایمن کے ساتھ کچھ گپیوں میں مصروف تھی۔ حور اکیلی بیٹھی تھی اور اپنے فیصلے پر بار بار پچھتا رہی تھی۔ کاش وہ وقت واپس پیچھے چلا جائے جب امی منع کر رہی تھی اور مجھے جا کر سونے کا کہا تھا۔ میں سو جاتی، کاش بابا کو نہ بتاتی۔ وہ گھٹنوں میں سر رکھ کر رو دی۔ میم سونی، میم نورین نے میم سونی کو ایک طرف بلایا۔ جی بولیں، سچ بتائیں کیا بات ہے؟